मुबारक। सबसे पहले मैं इंतहाई मशकूर हूँ जनाब मेरे मुश्ताक साहब का कि उन्होंने मुझे इस प्यारे प्रोग्राम में इन्वाइट किया और तिब साबिर कौंसल रजिस्टर्ड ऑफ पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए दावत दी। उसके बाद मैं इंतहाई मशकूर हूँ सर बड़े हकीम साहब हमारे बुज़ुर्ग हैं, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में कानून मुफ्रद अदा की एक अलामत हैं, एक हमारे लिए साया हैं। अल्लाह ताला ये साया हमारे सिरों पे कायम दायम रखे। तो दोस्तों तो चंद बुनियादी बातें इंशाल्लाह मैं आपसे करूँगा। उसमें हमारे एक साथी ने ये सवाल रखा कि तिब यूनानी और कानून मुफरद अदा के हवाले से उन्होंने कहा जी कि किसी एक नुक्ते पे जो है वो फोकस करें कि ये तिब यूनानी से कैसे अलग है। तो सबसे पहले मैं उसका थोड़ी सी वजाहत करना चाहूँगा कि इस वक्त दुनिया में बहुत सारे तरीक़ा इलाज पाए जाते हैं जिनकी बुनियाद तो एक है लेकिन वो अपने असूल व ज़वाबित की वजह से एक दूसरे से मुख्तलिफ है। जिस तरह हमारे पास ज़मीन एक बुनियाद है और उसके ऊपर एक झोंपड़ी भी है, एक महल भी है, प्लाज़ा भी है, इसी तरह जो तरीक़ा इलाज हैं दुनिया में इस वक्त पाए जाते हैं उनकी बुनियाद तो एक है लेकिन वो अपने असूल व ज़वाबित की वजह से एक दूसरे से मुख्तलिफ है। तो मुख्तसर अल्फाज में मैं कानून मुफरद अज़ा की तारीफ़ करना चाहूँगा कि वो तिबी असूल, वो तिबी कानून जिसमें मर्ज़ मुफरद उज़्व में तशख़ीस करके इलाज भी मुफरद उज़्व का किया जाए, कानून मुफरद अदा कहलाता है। इसके मुजद हकीम इनकलाब जनाब दोस्त मोहम्मद साबिर मुल्तानी साहिब हैं, तो इस निस्बत से इसे तिब साबिर भी कहा जाता है। अब हम चलते हैं कि ये तिब यूनानी से किस तरह मुख्तलिफ है। बात ये है कि दुनिया में तो बहुत सारी पैथी हैं, एलोपैथी भी है, होम्योपैथी भी है, सुधा भी है, एक्यूपंक्चर भी है, आयुर्वेदिक भी है, हिजामा भी है। तो उसका कंपैरिजन सिर्फ मुफरद अज़ा तिब यूनानी का ही क्यों किया हुआ? तो ये बताया जाए कि मुफरद अज़ा जो है वो तिब यूनानी से कैसे अलग है। सवाल ये है कि हर तरीक़ा इलाज अपने असूल व ज़वाबित की वजह से एक दूसरे से मुख्तलिफ है। उसकी मिसाल मैं ये देना चाहूँगा कि हमारे पास 4 से 5 तबीब हैं, मुआलजीन हैं, जिसमें एक एलोपैथिक डॉक्टर है, होम्योपैथिक है, तिब यूनानी का माहिर है, आयुर्वेदिक है और मुफरद अज़ा का मुआलिज भी है। और उनको एक हर्ब दी जाती है, फ़र्ज़ करें काली मिर्च दे दी जाती है और उनसे पूछा जाता है जी कि बतौर इलाज आप इसको कैसे इस्तेमाल करें। एलोपैथी कहेगा जी कि मैं इसका जुज़्वे मुअस्सरा एक्टिव इंग्रेडिएंट्स लेके इसको बतौर इलाज इस्तेमाल करूँगा, बाकी अज्जा को छोड़ दूँगा। काली मिर्च में बहुत से अज्जा पाए जाते हैं, लेकिन वो कहेगा जी कि मैं सिर्फ एक्टिव इंग्रेडिएंट्स लूँगा। इसी तरह अगर होम्योपैथ से पूछा जाए तो वो कहेगा जी कि मैं इसको इलाज बिलमिसल के तौर पे इस्तेमाल करूँगा। तिब यूनानी के हामिल से पूछा जाए तो वो कहेगा जी कि मैं इसे इख्लात को कम करने या ज़्यादा करने या अखलात की इस्लाह करने के तौर पे इसे इस्तेमाल कराऊँ। इसी तरह आयुर्वेदिक है, वो भी यही कहेगा जी कि दोषों की कमी बेशी को दूर करने के लिए इस्तेमाल करूँगा। और इसी तरह कानून मुफरद अज़ा का जो मुआलिज है वो ये कहेगा जी कि मैं अज़ा में तहरीक, तहलील या तस्कीन करने के लिए इसे इस्तेमाल करवाऊँगा। तो इस तरह हम ये कह सकते हैं कि हर तरीक़ा इलाज जो है वो अपने असूलों की बुनियाद पे एक दूसरे से मुख्तलिफ है। उसकी बुनियाद जो है वो चाहे एक हो, उस ज़मीन की तरह जिस पे एक झोपड़ी भी है, एक महल भी है, एक प्लाज़ा भी है, एक बंगला भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन बेस जो है वो एक है, लेकिन आगे उनकी हैयत और उनकी शक्ल, उनकी माहियत जो है वो मुख्तलिफ है। ठीक है, तो इस तरह साथी इसको समझ सकते हैं कि तिब यूनानी और मुफरद अज़ा में बुनियादी फ़र्क क्या है। दूसरा टॉपिक चल रहा है नुस्खा नवीसी का।
تو اس میں حکیم اصغر صاحب نے بھی اور ان کے بعد آنے والے حکیم صاحب نے بھی بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس پہ بات کی ہے. تھوڑی سی میں بھی بات کروں گا کہ نسخہ نویسی جو ہے وہ ایک ایسا اصول ہے جس کے اوپر معالج چل کے مریض کی حیت اس کی ماحول کے مطابق اور مرض کے درجے کے مطابق جو ہے وہ دوا کا درجہ ترتیب دیتا ہے. اس کے حساب سے قانون مفرد اعضاء اس میں اپنا ایک واضح اصول رکھتا ہے نسخہ نویسی کے حوالے سے، اور اس کے پاس اپنا ایک مربوط جو ہے وہ فارماکوپیا ہے جس میں نسخہ نویسی کے حوالے سے ادویات کی جو ہیں وہ کیٹاگریز بنائی گئی ہیں محرک سے لے کے اکسیر اور تریاق تک. تو اس میں قانون مفرد اعضاء سب سے پہلے تشخیص کے اوپر جو ہے وہ فوکس کرتا ہے کہ تشخیص کے بعد ہی نسخہ نویسی کا مرحلہ آتا ہے، اور تشخیص کے حوالے سے قانون مفرد اعضاء یہ اصول پیش کرتا ہے کہ نبض اور قارورہ جو ہے وہ ہمارے بنیادی پیرامیٹرز ہیں، اور یہ پیرامیٹرز طب یونانی میں بھی چلے آ رہے ہیں، لیکن قانون مفرد اعضاء نے جو ایک تعلق ان میں قائم کیا ہے کہ آپ جو نبض دیکھیں گے اس کی تصدیق مریض کا قارورہ کرے گا کہ آپ نے نبض صحیح تشخیص کی ہے یا غلط کی ہے. ٹھیک ہے، یا اس آپ کی تشخیص کردہ نبض میں اگر مریض کچھ ایسے طریقے اختیار کر رہا ہے، فرض کریں کوئی صبح اٹھ کے 4 گلاس پانی پیتا ہے یا کوئی انتہائی تیز ترین اینٹی بایوٹک استعمال کر رہا ہے، تو آپ کی تشخیص کردہ نبض کے مطابق قارورہ نہیں ملے گا. لیکن جو بنیادی بات ہے اس میں ہم صرف یہ دیکھیں گے کہ نبض جسم میں عضوی کیفیت بیان کرتی ہے، آپ کے عضو کی حیت بتاتی ہے کہ اس میں تحریک ہے، تحلیل ہے یا تسکین. اور قارورہ جو ہے وہ خون کی حیت بتاتا ہے اور آپ کی تشخیص کردہ نبض کی تصدیق کرتا ہے. فرض کریں آپ نے ایک مریض کی نبض تشخیص کی ہے اعصابی غدی، یعنی آپ نے کہا کہ دماغ کی کیمیاوی تحریک. اب مریض کا جو قارورہ ہونا چاہیے وہ سفید زردی مائل ہونا چاہیے. اب آپ کی تشخیص کردہ اعصابی غدی نبض کے مطابق مریض کا قارورہ سفیدی مائل زرد ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے مریض جو نبض تشخیص کی ہے وہ درست ہے اور وہ اعصاب کی کیمیائی تحریک میں ہے آپ کا مریض. اسی طرح اگر آپ نے نبض تشخیص کی ہے اعصابی عضلاتی اور مریض کا قارورہ جو ہے وہ سفیدی مائل سرخ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس میں سفیدی زیادہ ہے اور اس کا تعلق جو ہے وہ سرخی کے ساتھ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جو نبض تشخیص کی ہے وہ درست ہے اور مریض اس وقت جو ہے وہ اعصاب کی مشینی تحریک میں ہے. یعنی آپ کی تشخیص کردہ نبض کی جو تصدیق ہے وہ مریض کا قارورے کو کرنی چاہیے. اب اگر آپ نے نبض کوئی تشخیص کی ہے اور قارورہ اس کی تصدیق نہیں کر رہا، تو اس کے بعد پھر آپ نے مریض سے وہ سوالات کرنے ہیں کہ وہ پانی کتنا پی رہا ہے، ٹھیک ہے، اور پیشاب اس کو کتنا آ رہا ہے، رات کو کتنی دفعہ اٹھ کے وہ پیشاب کرتا ہے، اور علاج کے طور پہ کون سی میڈیسن جو ہیں وہ چل رہی ہیں. ان میں اگر اینٹی بایوٹک ہے تو وہ تیز ترین ادویات ہیں، یا اگر اس کو کسی معالج نے علاج بالغذا تجویز کیا ہوا ہے تو پھر بھی قارورہ جو ہے وہ آپ کی تشخیص کردہ نبض کے مطابق نہیں ملے گا. ٹھیک ہے، تو اسی طرح جب آپ تحریک کو تشخیص کر لیتے ہیں تو دوا کا جو مرحلہ آتا ہے، نسخہ نویسی کا جو مرحلہ آتا ہے، اگر مریض کی اعصابی غدی تحریک ہے اور آپ نے اس کو مشینی تحریک کو سٹارٹ کرنا ہے، لیکن اس وقت مریض کو ضرورت ہے درجہ مرض کے مطابق مسہل کی، لیکن آپ استعمال کروا رہے ہیں محرک یا محرک شدید، تو آپ کا یہ نسخہ مریض کے مرض کو بڑھانے کا سبب بنے گا، کیونکہ وہ بلغم کو پیدا تو کرے گا لیکن اس کا اخراج نہیں کرے گا، اور بلغم جو ہے وہ مریض کے جسم میں پہلے ہی بڑھ کے رکی ہوئی ہے. تو اس جگہ آپ کو ایسے نسخے کی ضرورت ہے جو اس کی مشینی تحریک کو سٹارٹ کر دے اور بلغم کا اخراج شروع کرے.
اس حوالے سے حکیم انقلاب جناب دوست محمد صابر ملتانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو نسخہ جات کی ترتیب رکھی ہے نسخہ نویسی کے حوالے سے کہ معالج کو جب درجہ مرض پہ عبور حاصل ہوگا تو وہ اسی حساب سے دوا کی پوٹنسی کو جو ہے نسخہ نویسی جو ہے اسی حساب سے کرے گا کہ اس کو محرک دینا ہے، شدید دینا ہے، ملین ہے، مسہل ہے، یا اسی طرح اگر مریض آپ کے پاس اس وقت آتا ہے جب اس کا مرض زہر کے درجے پر ہے اور دوا میں نسخہ جو ہے وہ اکسیر یا تریاک چاہیے تو ہم وہاں پہ ملین یا شدید دے رہے ہیں، تو ہماری یہ دوا، ہمارا یہ اصول درست ہونے کے باوجود بھی کہ ہم نے مریض کی نبض بھی درست تشخیص کی ہے، علاج بھی ہم درست دے رہے ہیں، لیکن پوٹنسی ہماری کم ہے تو مریض کو فائدے کی بجائے نقصان۔ اسی کے ساتھ انشاءاللہ میں اس کو ختم کرنا چاہوں گا۔ انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ملاقات کا یہ سلسلہ قائم رہے۔